और एट 9 में तबसरों, तज्जियों, रिपोर्ट्स के साथ आपको एक बार फिर कहेंगे खुशामदीद। और अब बात करेंगे सजाए मौत के कानून की। हुकूमत ने सजाए मौत का कानून खत्म करने का फैसला कर लिया है। मौत की सजा को 25 बरस उम्र कैद में तब्दील करने के लिए सूबों से सिफारिशात भी तलब कर ली गई हैं। वफाकी हुकूमत की जानिब से सूबों को भिजवाए गए मरासले में वफाकी हुकूमत की तरफ से सजाए मौत खत्म करने की तजवीज़ पेश कर दी गई है और सूबों से कहा गया है कि वो मौत की सजा खत्म करने के हवाले से अपनी सिफारिशात 15 रोज में अरसाल कर दें। सिंध के वजीर कानून अयाज सोमरो ने CNBC पाकिस्तान को बताया है कि हुकूमत की जानिब से मौत की सजा खत्म करके इसे 25 बरस उम्र कैद में तब्दील करने की तजवीज़ दी गई है। सिंध हुकूमत काबीना में तजवीज़ रखेगी और मुशावरत के बाद तजावीज़ वफाकी हुकूमत को अरसाल कर देगी। इंसानी हुकूक की तंजीमें सजाए मौत के कानून में तब्दीली का मुतालबा करती रही हैं। बेशतर मगरबी ममालिक में सजाए मौत को उम्र कैद में तब्दील किया जा चुका है। बात हो रही है सजाए मौत के कानून के हवाले से। हुकूमत ने सजाए मौत का कानून ख़त्म करने का फैसला कर लिया। मौत की सज़ा को 25 बरस उम्र कैद में तब्दील करने के लिए सूबों से सिफारिशात तलब कर दी गई हैं। क्या ये तब्दीली इतनी आसानी से अमल में लाई जा सकती है? इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं इंसानी हुकूक की कारकुन अंदलीब अब्बास और आलिम दीन मुफ्ती मुनीबुर रहमान। अंदलीब, ये कहिएगा कि अगर पाकिस्तान के आइन को सामने रखा जाए और इस बात को कि सजाए मौत इस्लाम में मौजूद है, क्या सजाए मौत ख़त्म करना मुनासिब है? जी, सबसे पहले तो जो बात है वो ये है कि इसका मकसद क्या है और इसकी टाइमिंग क्या है और इसकी प्रायोरिटी क्या है। हुकूमत के पास लगता है कि ये सबसे अहम मसला है जो इन्होंने ये किया है। सबसे पहली बात यह है कि जी 7 प्रिजनर्स को प्रेसिडेंट ज़रदारी ने, जिनको सजाए मौत थी, रोक दिया। फिर अयाज समरू साहब ने 2 महीने पहले ही कह दिया था कि जी ये पार्टी 2013 मार्च इलेक्शंस तक किसी को भी फांसी नहीं लगाएगी। अब ये जो सारी बातें हैं, इनके पीछे तो नजर आता है वो सियासी नजर आता है, इसमें कोई इंसानी हकूक का मकसद नजर नहीं आता। सबसे पहली बात तो ये है। दूसरी बात ये है, अगर आप देखें इसको इस पर्सपेक्टिव से, 58 नेशंस अभी भी हैं जिनमें ये डेथ सेंटेंस मौजूद है और अगर इसको तब्दील करना है, 25 साल में इन्होंने कहा है, तो ये देखना है कि कुछ ऐसे क्राइम्स हैं, दहशत गर्दी है, ऐसे मैस मर्डरर्स हैं, मैसेकर्स हैं, जिनको ये 25 साल जो कैद है ये उनकी भी नहीं है। अगर आप मगरबी ममालिक को देखें जिनमें ये बैन है, तो आप ये देखें कि आफिया सिद्दीकी को 86 साल कैद दी गई है और वो भी एक शक की बुनियाद पे। तो अगर हम इक्वालिटी की बात करते हैं तो ये सेंस नहीं बनती। और अगर हुकूमत ने इतना ही हुकूमत को इंसानी हकूक का ये फैसला करना है, तो सबसे पहले हुकूमत जो ऑलरेडी बिल पड़े हुए हैं जिनसे पाकिस्तान की अवाम जो है वो पिस के मर रही है, अकाउंटेबिलिटी बिल, करप्शन की वजह से, आजकल जो सैलाब हुए हैं उनकी वजह से, और बहुत से लेजिस्लेशन है, एंटी टेररिज्म का लेजिस्लेशन जो है 1997 का पड़ा हुआ है, उसमें जो मिसिंग पर्सन्स हैं, आजकल जो सबसे बड़ा इंसानी हकूक का मसला है, ये तो चले प्रिजनर्स हैं, जो बेगुनाह इंसान मिसिंग हो गए हैं बलूचिस्तान में, जिन पे कि यूनाइटेड नेशंस को बुलाया गया है और जिस पे तमाम हुकूमत फेल हो गई है, उसमें जो 1997 का बिल है, अब्बास साहब, आपने मिसिंग पर्सन्स का हवाला तो हम यकीनन आगे भी करेंगे, इस हवाले से बात भी करेंगे, लेकिन हम बात करें तो सजाए मौत के कानून के हवाले से आपको मुनासिब नहीं लगता कि हुकूमत का जो ये फैसला है कि जी 25 साल कर दी जाए, मौत की सज़ा ना दी जाए, ये आप इसको किस तरह तनाजुर में आप देखती हैं? ये बेहतर नहीं है अगर आप इंसानी हुकूक के अलंबरदार भी हैं? देखिए जी, मैं तो आपको साफ बता रही हूँ कि मैं कहती हूँ हक होना चाहिए। हमारे आइन के अंदर ये मौजूद है। 58 नेशंस में इंडिया ने अभी अबॉलिश नहीं किया और लोगों ने अबॉलिश नहीं किया। मैं इसके ना हक में हूँ ना वो ये कह रही हूँ कि जी ये बिल्कुल, मैं ये कह रही हूँ अंदलीब साहबा, बिल्कुल आप भी हमारे साथ ही रहिएगा। हम इसी हवाले से बात कर लेते हैं मुफ्ती साहब से भी। मुफ्ती साहब, कहिएगा कि क्या इस्लाम सजाए मौत को खत्म करने की इजाजत देता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम की रूह से बुनियादी तौर पर, उसूली तौर पर सज़ाओं की 2 किस्में हैं। एक वो जिनका तयन कुरान और सुन्नत में कर दिया गया है और दूसरी उनको हुदूद कहते हैं, क़िसास कहते हैं। दूसरी किस्म की सज़ाएं वो हैं
کہ جن کو شریعت نے قرآن و سنت نے قطعیت کے ساتھ متعین نہیں کیا ان کو تعزیرات کہتے ہیں۔ جہاں تک تعزیرات کا تعلق ہے، کوئی بھی حاکم وقت ہو یا ہیئت حاکمہ، پارلیمنٹ، لیجسلیچر، کانگریس یا مقننہ، جو بھی کسی ملک کی قانون سازی کی ساخت ہے، ہیئت ہے، ان کو تعزیرات میں کمی اور بیشی کا اختیار حاصل ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ ان کی وزڈم یا لیگیسی یا دانش یا حکمت سے ہم اتفاق کریں یا نہ کریں، لیکن وہ سزائیں جو قرآن مجید نے متعین کر دی ہیں، قرآن و سنت میں جن کا تعین کر دیا گیا ہے، اگر روئے زمین کی ساری پارلیمنٹس یا سارے لوگ بھی متفق ہو جائیں تو جن کا قرآن و سنت پر ایمان ہے وہ اس بات کے پابند ہیں کہ وہ برملا یہ کہیں کہ سب مل کر بھی اللہ تعالیٰ کے مفتی صاحب یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ اگر اس قسم کے قوانین میں تبدیلی لائی جا رہی ہے تو کیا آئین پاکستان میں سے قرآن اور سنت کا حوالہ بھی لینا چاہیے؟ اس طرح کی جو بھی تبدیلی لائی جائے گی یہ آئین پاکستان کے سراسر خلاف ہوگا، کیونکہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کا آئین اس بات کی گارنٹی دیتا ہے، ضمانت دیتا ہے، اور پارلیمنٹ یا قانون ساز ادارے کو اس کا پابند ہے کہ قرآن و سنت کے خلاف کوئی قانون نہیں بنایا جائے گا۔ تو جب قرآن مجید میں یہ اللہ تعالیٰ نے طے فرما دیا کہ کتب علیکم القصاص فی القتل، کہ قتل میں قصاص کا نافذ کرنا یہ فرض ہے، ان النفس بالنفس، جان کے بدلے میں جان لینا یہ فرض ہے، اور اس میں تخفیف کا اختیار صرف مقتول یا مقتولین کے ورثاء کو تو حاصل ہے، حاکم وقت کو یا پوری پارلیمنٹ کو قطعاً اس کا کوئی اختیار اور کوئی حق حاصل نہیں ہے۔ اسی طرح سے قرآن مجید میں فرمایا کہ انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ ویسعون فی الارض فسادا، کہ ان لوگوں کی سزا جو اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کر رہے ہیں اور اللہ کی زمین میں فساد برپا کر رہے ہیں، اسے اسلامی اصطلاح میں حرابہ کہتے ہیں، اور آج کل کی مروجہ اصطلاح میں ٹیررزم اور دہشت گردی کہتے ہیں۔ اس کی سنگین سزائیں قرآن مجید میں قطعیت کے ساتھ متعین کر دی گئی ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کی سزا یہ ہے کہ ان کو چن چن کر قتل کر دیا جائے، انہیں سولی پر چڑھا دیا جائے، اور مخالف سمت سے ان کے ہاتھ اور پاؤں کاٹ دیے جائیں، یعنی دایاں ہاتھ اور بایاں پاؤں یا بایاں ہاتھ اور دایاں پاؤں کاٹ دیا جائے، یا ان کو زمین سے اٹھا دیا جائے۔ تو یہ سزا جو ٹیررزم ہے، جو حرابہ ہے، یا آج کل عربی میں سے احراب کہتے ہیں۔ بالکل مفتی صاحب آپ بھی ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ اندلیب عباس صاحبہ آپ سے ایک بات یہ اور جاننا چاہوں گی، جیسے کہ آپ نے عافیہ صدیقی کا حوالہ دیا، آپ کیا سمجھتی ہیں جو رد و بدل کی جا رہی ہے سزائے موت کے قانون کے حوالے سے؟ ہم اگر یہ کہیں کہ 25 سال سزا کا حکم دیا گیا ہے، آپ یہ کہیے گا کہ آپ کیا سمجھتی ہیں، آپ اس کو اور بڑھانا چاہیے، یا آپ نے 86 سال کی سزا آپ نے کہی کہ عافیہ صدیقی کو دی گئی، کس طرح سے دونوں کا موازنہ کر رہی ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ موازنہ ہوتا ہے، آپ کا سزا جو ہوتی ہے نا وہ جرم پہ ہوتی ہے، اور جرم کیا ہے اور جرم کس حد تک، یہ اسی کے لیے جو ہمارا آئین بنا تھا اس میں بڑی اسپیسیفکلی کہا گیا کہ ڈیتھ سینٹنسز فار دی الٹیمیٹ کرائمز جو ہیں، اور الٹیمیٹ کرائمز کے اندر بے شمار کرائمز آتے ہیں، اور اگر آپ ایک بالکل سادہ سا کہہ کہ جی 25 سال اس کو سبسٹیٹیوٹ کر دیتے ہیں، چاہے اس نے 25,000 لوگوں کو مارا ہو جیسے وہ بم بلاسٹ میں مارتے ہیں، تو یہ تو جسٹیفائی نہیں کرتا۔
اور جیسے میں نے کہا کہ ان ممالک میں بھی جن میں یہ ابولش ہے اس کا 25 سال نہیں ہے، اس کی اکارڈنگ ٹو دا کرائم ہے. میں یہ کہہ رہی ہوں کہ حکومت نے یہ جو بلینکٹ دیا ہے اور یہ جو ریزن ہمارے ساتھ انسانی حقوق کی علمبردار ہیں، بات کر رہی تھی سزائے موت کے قانون کے حوالے سے. حکومت نے سزائے موت کا قانون ختم کرنے کا فیصلہ کیا، 25 سال کی سزا کا حکم دیا. ہم نے مفتی منیب الرحمان سے بھی بات کی اور اسلام کے حوالے سے بھی ان کا تجزیہ لیا. حکومت نے سزائے موت کا قانون ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے. موت کی سزا کو 25 برس عمر قید میں تبدیل کرنے کے لیے صوبوں سے سفارشات بھی طلب کر لی گئی ہیں. بیشتر ممالک میں اب بھی بعض جرائم کی سزا موت ہے. ایک زمانہ تھا جب سزائے موت پانے والوں کو کہیں ہاتھی کے پیروں تلے کچلا جاتا تو کہیں بھوکے مگرمچھوں اور شیروں کے سامنے پھینک دیا جاتا تھا. صرف یہی نہیں، قیدیوں کو موت کی نیند سلانے کے لیے انہیں ابلتے ہوئے تیل میں بھی پھینکا جاتا رہا ہے. مگر اب سزائے موت پانے والوں کو چند مخصوص طریقوں سے ہی مارا جاتا ہے. آج کل سزائے موت کے طریقے گنتی کے ہی رہ گئے ہیں. ان میں پھانسی، زہریلا انجیکشن، الیکٹرک چیئر جس میں سزائے موت پانے والے کو بجلی کے جھٹکوں کے ذریعے ہلاک کیا جاتا ہے، اور سر قلم کر کے ہلاک کرنا شامل ہے. نیوز 8 9 میں مزید تبصرے اور تجزیے بھی شامل کریں گے، لیکن پہلے ایک بریک. آپ رہیے گا ہمارے ساتھ.